तसव्वुर करें, मैदान जंग में दुश्मन बादशाह जख्मी, प्यासा और कमजोर, और फिर वो शख्स जिससे वो लड़ने आया था अपनी हाथों से उसे पानी पिलाए। ये वाकया सिर्फ ताकत की नहीं बल्कि ईमान और अखलाक की कहानी है। ये वाकया सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के जमाने का है, जो 12वीं सदी में बैतुल मक़दिस के फातेह थे। ये किस्सा तारीखी किताब और इब्ने शद्दाद की तहरीरों में महफूज है। अगर आप भी चाहते हैं कि आप भी जाने ऐसे सबक आमोज और हैरान कुन किस्से, तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि हर नई कहानी सबसे पहले आप तक पहुंचे। दुश्मन के बादशाह को पानी पिलाने वाला फातेह। जमाना वो था जब सलीबी जंगें चल रही थीं। यूरोप के बादशाहों ने बैतुल मक़दिस पर कब्जा किया हुआ था और मुसलमानों के लिए वो शहर मुक़द्दस तरीन जगहों में से एक था। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने सालों की मेहनत, ईमान और सब्र के बाद सलीबियों के खिलाफ एक बड़ी जंग जीती, जंगे हत्तीन 1187 ईस्वी। इसी जंग के बाद वो बैतुल मक़दिस के करीब पहुंचे। मैदान में दोनों तरफ हजारों सिपाही जख्मी पड़े थे। धूप सख्त थी और कैदियों के होंठ प्यास से फट चुके थे। इन्हीं में एक कैदी था रिचर्ड लायनहार्ट, जो सलीबी फौज का बादशाह था। जब उसे लाया गया तो वो कमजोर, जख्मी और प्यासा था। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने देखा तो फरमाया, इसे पानी दो, ये मेरा मेहमान है, दुश्मन नहीं। पानी का प्याला लाया गया। सलाहुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ने अपने हाथ से रिचर्ड को पानी दिया। दुश्मन बादशाह हैरान रह गया। उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसने कहा कि तुम वो शख्स हो जिससे मैं जंग लड़ने आया था और आज तुमने मुझे जिंदगी दी। सलाहुद्दीन मुस्कुराकर बोले, हम जंग दुश्मनी से नहीं, इंसाफ से करते हैं। इस्लाम हमें जुल्म नहीं सिखाता। बाद में जब बैतुल मक़दिस मुसलमानों के हाथ आया, सलाहुद्दीन अय्यूबी ने वहां किसी ईसाई या यहूदी या आम शहरी से बदला नहीं लिया, बल्कि फरमाया, ये अल्लाह का शहर है, यहाँ अमन रहेगा, खून नहीं बहेगा। उनके किरदार से मुतासिर होकर बहुत से गैर मुस्लिम भी इस्लाम के अखलाक से वाकिफ हुए, और यही वो दिन था जब दुनिया ने पहली बार देखा कि ताकत से बड़ा ईमान और अखलाक होता है। ये वाकया तारीखी तौर पर साबित शुदा है और आज भी दुनिया भर की यूनिवर्सिटीज में सलाहुद्दीन अय्यूबी को द जस्ट किंग कहा जाता है, यानी आदिल बादशाह। सलाहुद्दीन अय्यूबी घोड़े पर सवार हैं। उनकी आंखों में आंसू हैं, चेहरे पर थकन मगर ईमान की रोशनी। दूर बैतुल मक़दिस के मीनार झलक रहे हैं। ने खून बहाया, आज इसे तेरे हुक्म से अमन देना है। साथ में उनका सिपा सालार कहता है, या अमीर, शहर के दरवाजे खुलने ही वाले हैं, दुश्मन हथियार डालने को तैयार है। सलाहुद्दीन आहिस्ता बोले, हथियारों से शहर नहीं फतह होते, दिलों से होते हैं। शहर के दरवाजे खुलते हैं। ईसाई, पादरी, औरतें, बच्चे खौफ में हैं। उन्हें लगता है कि मुसलमान इंतकाम लेंगे, लेकिन सलाहुद्दीन घोड़े से उतरते हैं, जमीन पर सजदा करते हैं, फिर खड़े होकर ऐलान करते हैं, ये शहर अल्लाह का है, यहाँ किसी के खून से जमीन सुर्ख नहीं होगी। जो यहाँ रहे अमन में रहे, जो जाना चाहे अमान के साथ जाए। शहर में सन्नाटा छा जाता है। एक बूढ़ी ईसाई औरत रो पड़ती है, क्या तुम वाकई हमें नुकसान नहीं पहुंचाओगे? सलाहुद्दीन मुस्कुराकर कहते हैं, मेरी तलवार सिर्फ जुल्म के लिए चलती है, कमजोरों के खिलाफ नहीं। सलाहुद्दीन अपने चंद साथियों के साथ गिरजा के करीब पहुंचते हैं। उनके सामने सलीबें, दीवारों पर ईसाई अलामतें। सिपाही कहता है, या अमीर, क्या इसे मस्जिद में बदल दें? सलाहुद्दीन जवाब देते हैं, नहीं, ये इनकी इबादत गाह है। जिस तरह हम अपनी मसाजिद का एहतराम चाहते हैं, वो भी अपने रब को यहाँ याद करते हैं। वो अपने हाथ से गिरजा के दरवाजे पर लगे खून के धब्बे साफ करते हैं। फिर कहते हैं, इस्लाम सफाई, अमन और अदल का नाम है, इंतकाम का नहीं। सलाहुद्दीन शहर की फसील पर खड़े हैं।
دور آذان کی آواز گونجتی ہے۔ پہلی بار بیت المقدس میں برسوں بعد صلاح الدین آسمان کی طرف دیکھتے ہیں اور دھیرے سے کہتے ہیں، اے اللہ، جس شہر سے تیری رحمت چلی گئی تھی، آج اسے پھر تیرا نام نصیب ہوا۔ ان کے آنسو رخسار پر بہہ جاتے ہیں۔ پاس کھڑا سپاہی کہتا ہے، یا امیر، آج دنیا دیکھ رہی ہے کہ عدل کیسا ہوتا ہے۔ صلاح الدین جواب دیتے ہیں، عدل ہی ایمان کی اصل پہچان ہے۔ جس کے دل میں رحم نہیں وہ مسلمان نہیں۔ بیت المقدس کے آسمان پر چراغ جل رہے ہیں۔ مسلمان، عیسائی اور یہودی سب امن سے اپنے گھروں میں ہیں۔ شہر کی گلیوں میں بچوں کی ہنسی سنائی دیتی ہے۔ اس رات دنیا نے دیکھا کہ ایک فاتح شہر میں داخل ہوا، مگر اس کے قدموں سے خون نہیں، امن کی خوشبو آئی۔ اس کا نام تھا صلاح الدین، عادل بادشاہ۔ طاقت ہمیشہ ختم ہو جاتی ہے، مگر عدل ہمیشہ زندہ رہتا ہے، اور وہ دل جو ظلم کے بعد بھی رحم کرے وہی اللہ کے سب سے قریب ہوتا ہے۔ سلطان صلاح الدین برن فجر کی نماز کے بعد خاموش بیٹھے تھے۔ آسمان صاف تھا، پر ان کی آنکھوں میں ایک اداسی تھی۔ ان کے قریبی وزیر قاضی فاضل نے پوچھا، یا سلطان، آج آپ خاموش کیوں ہیں؟ سلطان نے آہستہ کہا، قاضی فاضل، میں سوچتا ہوں، ہم نے بیت المقدس فتح کیا، ہزاروں قیدی آزاد کیے، مگر کیا میں نے اپنا نفس بھی فتح کیا؟ قاضی حیران ہوئے۔ دنیا کا سب سے بہادر بادشاہ اپنے دل کے اندر کی جنگ کی بات کر رہا تھا۔ ایک دن شام کو سلطان دمشق کی گلیوں میں بغیر محافظ کے نکل گئے۔ ایک پرانا کپڑا اوڑھے جیسے کوئی عام آدمی ہو۔ ایک جگہ دیکھا، ایک پرانا فقیر مسجد کے دروازے پر بیٹھا اور آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر رو رہا تھا۔ سلطان قریب گئے اور پوچھا، بابا تم کیوں روتے ہو؟ فقیر بولا، میں اس امت کے حال پر روتا ہوں بیٹا۔ بیت المقدس تو فتح ہو گیا، مگر مسلمانوں کے دل ابھی غلام ہیں، لالچ، حسد اور دنیا کے قید میں۔ یہ سن کر سلطان کے دل پر چوٹ لگی، ان کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ انہوں نے کہا، بابا آپ نے سچ کہا، میں ظاہری دشمنوں سے جیتا ہوں، مگر اپنے نفس سے اب تک ہارا ہوں۔ کچھ ہی دنوں بعد سلطان بیمار پڑ گئے۔ طبیبوں نے کہا، بادشاہ سلامت، آرام کیجئے، آپ کمزور ہو گئے ہیں۔ سلطان نے مسکرا کر جواب دیا، میں آرام تب کروں گا جب میرا رب راضی ہوگا۔ جب حالت نازک ہوئی تو انہوں نے اپنے وزیر کو بلایا اور کہا، جب میرا جنازہ اٹھاؤ، میرے تابوت کے آگے یہ کپڑا لٹکاؤ، یہی میرا کفن ہے، تاکہ لوگ جان لیں کہ جس نے دنیا فتح کی وہ دنیا سے خالی ہاتھ گیا۔ پھر آسمان کی طرف دیکھ کر آخری الفاظ کہے، یا اللہ، میں تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ کرتا ہوں، بیت المقدس کی زمین پھر تیرے نام کی ہوگی۔ میں نے جو کیا تیری رضا کے لیے کیا، اگر کمی رہ گئی ہو تو اپنے فضل سے معاف فرما۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کی آنکھیں بند ہو گئیں، اور تاریخ نے گواہی دی، ایسا بادشاہ صدیوں میں پیدا ہوتا ہے جس نے دشمن کو معاف کیا اور دنیا کو عدل سکھایا۔ صلاح الدین کی تلوار زنگ آلود ہو سکتی ہے، مگر ان کے اخلاق کی چمک کبھی مدھم نہیں ہوگی۔ اس نے دنیا کی زمینیں فتح نہیں کی، اس نے دل فتح کیے۔ جب سورج طلوع ہوا، سلطان کی سانسیں دھیرے دھیرے کم ہونے لگیں، کمرے میں کلمہ طیبہ کی آواز گونجنے لگی۔ انہوں نے آنکھیں بند کی اور آہستہ کہا، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ پھر ان کے لبوں پر ایک مسکراہٹ آئی، جیسے کوئی سورج مغرب میں نہیں بلکہ دل کے اندر طلوع ہو گیا ہو۔ اس لمحے خوشبو پھیلی جسے سب نے محسوس کیا۔ قاضی فاضل نے رو کر کہا، یہ وہ خوشبو ہے جو صرف اللہ کے دوستوں کے جسم سے آتی ہے۔ 3 دن بعد جب جنازہ اٹھا، سلطان کی وصیت کے مطابق تابوت کے آگے وہی کپڑا لٹکایا گیا، ایک فقیر کا پرانا کفن جس پر لکھا تھا، یہ ہے صلاح الدین ایوبی جس نے دنیا فتح کی مگر دنیا سے خالی ہاتھ گیا۔ دمشق کے لوگ رو رہے تھے، عیسائی، یہودی، مسلمان، سب، کیونکہ وہ بادشاہ نہیں، انسانیت کا علمبردار تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ مر نہیں گئے، وہ ہر اس دل میں زندہ ہیں جہاں عدل، ایمان اور رحم باقی ہے۔ ان کی تلوار زمین پر رک گئی، مگر ان کا نور آسمان تک پھیل گیا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ بھی جانیں ایسے سبق آموز اور حیران کن قصے، تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ ہر نئی کہانی سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔